This is Irtifa Khan again with another session through the platform of Ivy Leadership Club. To talk about happiness, dreams, inspiration, aspiration, and all of that stuff, we have someone who is very experienced in this, someone who needs no introduction. We have Mr. Birhan Shah with us, who is an OD consultant. He's a purposepreneur, and he is a happiness coach, first of all. He has worked in this industry, in this fraternity for over a decade, and he has impacted thousands of lives. Let's welcome him. Assalamu alaikum, Mr. Birhan Shah. How are you? वालेकुम अस्सलाम इर्तिफा. और तुम मुझे मिस्टर बुरहान शाह की जगह तुम मुझे बुरहान बोल सकती हो, तुम मुझे बुरहान बोल सकती हो. मिस्टर बुरहान शाह जो. हाँ जी, कैसी हो तुम? ठीक हो? मैं ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह. आप सुनाएं. मैं बिल्कुल ठीक हूँ. Thank you very much. Yes, thank God you didn't call me a motivational speaker because I'm not a motivational speaker. Yeah. Okay, so I think we should start and I'll hand over you. So जो आज का हमारा टॉपिक है, जो हमने डिसाइड किया था, it's dare. अच्छा, ये मेरे बड़ा करीब है, ये मेरे दिल से बड़ा करीब है ये टॉपिक, बिकॉज इस फ़लसफ़े को मैं काफ़ी सालों से लेके आगे चल रहा हूँ. ये फ़लसफ़ा भी मुझे किसी की देन है. वन ऑफ माई वेरी गुड फ्रेंड्स, माई मेंटर नदीम चौहान, ये उनका फ़लसफ़ा था. और ये कहाँ से आता है? अगर जो भी हमने इंटरवेंशंस किए, डेयर किए, और अगर आपका उसमें से किसी में आना हुआ है तो उसके लोगों में ना एक शाहीन बनी हुई है. तो ये जो ड्राइव हुई है पूरी थियरी, ये इकबाल के उस शेर से है कि उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में. ना हो ना उम्मीद कि ना उम्मीदी ज़वाले इल्म व इरफा है, उम्मीद मर्द मोमिन है खुदा के रास्तानों में. यहाँ तक तो वो सबकी बात करते हैं ना, तमाम यूथ, तमाम लोगों की बात करते हैं. अब वो जो डेयर करते हैं उनकी यहाँ पे बात होती है कि परवाज़ है दोनों की एक सी फ़िज़ा में, करगस का जहाँ और है, शाही का जहाँ और. तो वो शाही की सिफत जो है ना, वो लेकर ये डेयर बनाता. तो डेयर स्टैंड्स फॉर सो ड्रीम, अचीव, राइज एंड एम्पावर. अच्छा, मैं जो भी बात करूँगा आपसे इस 30 मिनट के पूरे टाइम पीरियड में, उसका ताल्लुक कोई क्वारंटीन से नहीं है, उसका ताल्लुक कोई पेंडेमिक से नहीं है. आई एम श्योर आप लोग ये अवेयर हैं, न्यूज़ देखते हैं, सबको पता है. वी आर ऑलरेडी इन दिस, सो आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट दैट. दिस इज़ अबाउट योर लाइफ. बिफोर क्वारंटीन जो ज़िंदगी थी और अब जो उसके बाद ज़िंदगी है ना, उसके लिए मैं ये बात कर रहा हूँ. सो पहली चीज़ जो कि ड्रीम है मेरी नज़र में, वो क्या है? बिकॉज आई एम गोइंग टू अनपैक दिस डेयर फॉर यू. आज हम लोगों से जब पूछते हैं कि व्हाई डोंट यू डू समथिंग डेयरिंग, व्हाई डोंट यू ड्रीम, जब हम ख्वाब की ही बात करते हैं तो बहुत सारे लोग अपने रिसोर्सेज गिनवाना शुरू कर देते हैं. आई डोंट हैव दिस, आई डोंट हैव दैट, आई डोंट हैव व्हाट नॉट. सो अगर आप इस कोट को देखो ना कि द गोल इज मोर इम्पोर्टेंट देन द रोल, सो यू विल अंडरस्टैंड द सिग्निफिकेंस ऑफ रिसोर्सफुलनेस. और कहा भी यही जाता है कि इट्स नॉट द लैक ऑफ रिसोर्सेज, इट्स द लैक ऑफ रिसोर्सफुलनेस, जिसकी वजह से हम अपनी ज़िंदगियों में वो हासिल नहीं कर पाते जो हम करना चाहते हैं. तो जब बात ड्रीम्स की करते हैं तो ख्वाब एक ऐसी चीज़ है जो मुझे ऐसा लगता है, आप इससे डिसएग्री कर सकते हैं, लोगों को डिस्करेज किया जाता है कि ख्वाब मत देखो, ख्वाबों की दुनिया में मत रहो. मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ. एंशिएंट ग्रीक में, यू नो, यानी इजिप्ट में, ग्रीस में, ये कहा जाता था कि वो लोग जो ख्वाबों की ताबीर बताते थे उनको ओरेकल कहा जाता था. यानी लोग जब कोई उनको ख्वाब आता था या जब कोई उनको ख्याल आता था नींद में, तो वो सुबह उठ के जाते थे जाग के, और वो उन लोगों के पास जाके उनसे बात करते थे, उनको बताते थे कि भाई मैंने इस तरीके का ख्वाब देखा है, I'd like you to unpack this for me. आज कितनी खूबसूरत बात है कि हर इंसान ना सिर्फ अपने ख्वाबों की ताबीर जान सकता है बल्कि दूसरों के भी ख्वाबों की ताबीर आप बता ही देते हो अगर आपसे कोई एक्सप्लेन करता है. सो यू वेरी मच इनटू इट, राइट? एंड देन बहुत कम, एक लिमिटेड हमारी सोसाइटी में अवाम होती है जो उन ख्वाबों को डिस्करेज करती है. तो ख्वाब एक बड़ी कमाल की चीज़ है.
اب خوابوں میں میں نے اکثر ہی سنا ہے، جب میں یوتھ سے بھی انٹریکٹ کرتا ہوں یا میں جب پروفیشنل سے بھی بات کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں خوابوں میں کیا رکھا ہے. میرا یہ ان کو جواب ہوتا ہے کہ خوابوں میں ہی سب کچھ رکھا ہے. There's everything in your dreams. If you can't dream it, there is no way you can achieve it. So T.E. Lawrence ہے، ان کا ایک فلسفہ ہے، بڑا خوبصورت فلسفہ ہے. I love it. وہ کہتے ہیں کہ dreamers of the day are dangerous men because they somehow end up making those dreams come true. Dreamers of the day مطلب سوچیں، جو کھلی آنکھوں سے جو پورے دن میں خواب دیکھتے ہیں، وہ لوگ جو ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ ڈینجرس ہے، ان سے بچو، بیکاز یہ وہ لوگ ہیں جو صرف سوچتے ہی نہیں ہیں، اس پہ عمل درآمد بھی کرتے ہیں. اینڈ یو نو موسٹ آف دا پیپل وائی دے آر افریڈ آف ڈریمنگ، لوگ ڈرتے کیوں ہیں خواب دیکھنے سے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب وہ خواب دیکھ لیتے ہیں نا، تو اس کے بعد وہ بولتے ہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، تو کیا فائدہ ہے، تو ایسی چیز میں وقت برباد کرنا ہی کیوں ضروری ہے. مائی پوائنٹ از کیوں نہیں. آپ اگر گول سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہے جس قسم کی بھی اسٹریچ گولز پہ جائیں، اسمارٹ گولز پہ جائیں، ویژن ہونا تو ضروری ہے نا، اور ویژن کے لیے وش ہونی ضروری ہے. تو اس وش کو جب تک ہم ایکشنز میں نہیں ڈالیں گے تو وہ ویژن یا گول کی صورت میں اچیویبل نظر نہیں آتا. تو خواب پہلی سیڑھی ہے. اور جو ڈریم ایکویشن ہے نا، وہ میں یہ کہتا ہوں کہ P+C ایکولز ٹو ڈریم. یعنی جب تمہارے پاس when you're passionate about something and then you're courageous about it at the same time, then only you'll be able to dream big. Unless and until you're not passionate about something, you will not be able to dream big. آپ اپنے آپ سے یہ پوچھ کے دیکھیں کہ آپ کو کس چیز کی خواہش ہے، یا کس چیز کی خواہش تھی جب آپ بڑے ہو رہے تھے، یا جب ابھی بھی آپ کے پاس کوئی نہ کوئی خواہش ہوگی نا کہ یار میں ایک ادارے میں پڑھتا ہوں اور مجھے جا کے آگے نوکری ڈھونڈنی، اس فلاں ادارے کے اندر کام کرنا. سو انلیس اینڈ انٹل تم اس کے بارے میں پیشنیٹ نہیں ہوگے، تم ان کی ویب سائٹس پہ نہیں جاؤ گے، تم ان کو ایکسپلور نہیں کرو گے، یو ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈریم. اوکے، اینڈ دین اس کے ساتھ کریج ہونی ضروری ہے. نہ صرف ایکسپلور کرتے رہو، بلکہ یو گوٹ ٹو بریک دیٹ بیریئر، جو مینٹل بیریئر ہوتا ہے نا، جو آپ کو ہر چیز سے رکاتا ہے کہ تم سے نہ ہو پائے گا. یو نیڈ ٹو سرپاس دیٹ بیریئر ٹو. سو جب اب ایکویشن یہ ہے کہ جب ڈریم کی بات کی ہم نے کہا کہ یار پیشن ہے، کریج ہے، تو تم یو کین ڈریم بگ. ایٹ دا سیم ٹائم جب تم خواب دیکھ لیتے ہو نا، تو اب باری آتی ہے تمہاری اچیومنٹ کی. بیکاز اف یو کیپ ڈریمنگ، یہ بھی تھوڑا ٹرکی ہے، اف یو کیپ ڈریمنگ اینڈ اف یو ڈونٹ ایکٹ اکارڈنگ ٹو یور ڈریمز، تو پھر تم شیخ چلی بن جاؤ. خوابی خواب خوابی خواب خوابی خواب سوچتے رہو گے انشاءاللہ ایک دن ایسا ہو جائے گا، انشاءاللہ میں یہ کر لوں گا. اور موسٹلی people fall in this trap. Most of the people they fall in this trap. وہ وجہ کیا ہوتی ہے؟ وہ خواب ہی خواب دیکھتے رہتے ہیں، بس انشاءاللہ ایک دن آئے گا. پھر کیا کرتے ہیں؟ وہ پلانز بنانا شروع کر دیتے ہیں، پلان اے، پلان بی، پلان سی، اور وہ پلان پہ پلان بناتے رہتے ہیں. ان کو موقع نہیں ملتا اس پلان کو اچیو کرنے کا. جو رائٹ بردرز تھے، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ جنہوں نے جہاز ایجاد کیا، انہوں نے جہاز ایجاد نہیں کیا تھا. چلو نہیں، تھینک یو عدیل، بٹ رائٹ بردرز نے نہیں کیا تھا. انفیکٹ ان سے پہلے 2 اور بھائی تھے جنہوں نے جہاز ایجاد کیا تھا، مگر جب باری آئی تھی نا جہاز کے اوپر بیٹھ کے فلائٹ لینے کی، تو وہ ڈر گئے. خواب ان کا تھا، اچیومنٹ کی طرف بھی نکل گئے، پلان آن پیپر ایوری تھنگ، مگر وہ جو ہوتی ہے نا کہ مطلب دس از مائی ٹائم ٹو ایکچولی ٹیک دا فال، نہیں لی. رائٹ بردرز وہ 2 بھائی تھے جو آئے اور جنہوں نے آ کے بولا واٹ، یو لیفٹ اٹ ٹل ہیئر، اس سے آگے ہم لے کے جائیں گے. اور آج دنیا ان کو سمجھتی ہے کہ جہاز ان کی ایجاد ہے. that's what passion and courage I'm talking about. اب جب courage کی بات کرتے ہیں تو تم سوچو، تم نے زندگی میں کچھ بھی اگر کرنا ہے نا، تو تمہارا دماغ جو کہ بڑا امپورٹنٹ ہے تمہارے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بڑی کمال کی چیز تمہارے کو دی ہے، اس کا حقیقی کام جانو کہ اس کا کام کیا ہوتا ہے. دیکھو، دماغ تمہیں ہر چیز سے نہ کرے گا. And as per psychology, that's the truth. I mean, your brain is there to say no to every single thing that you're going to do in life. جو courage ہے نا، وہ آتی ہے جب تمہارے دل کی اور دماغ کی جنگ ہوتی ہے، اور جب تمہارا دل جیتتا ہے، وہ پیشن جیتتا ہے نا، اس کو courage کہتے ہیں.
تو جب کریج آ جاتی ہے نا تو تم آٹومیٹکلی اپنے خوابوں کی طاق میں نکل پڑتے ہو. سو ناؤ یو ہیڈ اے ڈریم اینڈ یو میڈ شیور دیٹ یو اچیوڈ اٹ, رائٹ. اب جب تم اچیو کر چکے ہو تو اب کیا کرنا. تو فار ایگزامپل بھائی تم نے کہا کہ آج کل چونکہ ہر انسان بات کر رہا ہے نا ویٹ لاس اور اس سب کی بات ہو رہی ہے, جو کہ اچھی بات ہے. سو امیجن کرتے ہیں کہ بھائی تمہارا ایک خواب تھا کہ تم نے کہا کہ یار میں نے فٹ ہونا ہے, میں نے فلاں کیجیز جو ہیں وہ گرانے ہیں. اب تم نے گرا دیا, اب کیا ہوگا. اب ڈر اس بات کا ہے کہ اس اچیومنٹ میں کہیں نہ کہیں منوٹنس نہ آ جائے, کہ تم جو کرتے ہوئے آئے ہو اب تم اسی سے بیزار نہ ہو جاؤ. سو تمہیں اس اچیومنٹ کو برقرار رکھنے کے لیے تم کو رائز کرنا پڑے گا. یا تو جو تم نے پہلی ایکسپیکٹیشنز رکھی تھی اپنے آپ سے وہ ہو گیا اچیو, گڈ, اپنے آپ کو شاباشی دو. ڈونٹ ویٹ فار دا ورلڈ فار دیم ٹو کم اینڈ کنگریچولیٹ یو. کرتے ہیں تو بہت اچھا, نہیں کرتے تو کوئی بات نہیں, یو شوڈ پیچ یور سیلف. اینڈ ناؤ اٹس ٹائم کہ تم اپنا ہی پیرامیٹر جو پیچھے بینچ مارک تم نے سیٹ کیا تھا اب اس کو توڑ کے کچھ نیا کرو, اس کو رائز کرنا کہتے ہیں. سو مگر رائز کرنے کے لیے تمہیں تھوڑا سا اچیو کرنے کے لیے, اچیو کیسے اور بہتر طریقے سے کر سکتے ہو وہ سمجھنا ضروری ہے. تو سب سے پہلے چونکہ ہم نے بات کی خواب کی, اب جب خواب آ گیا نا تم چاہتے ہو کہ تم رائٹ برادرز والی اپروچ لے کے چلو, تو آل یو نیڈ ٹو ڈو از جسٹ سیٹ کلیئر گولس. اپنے لیے بڑے کلیئر کرسپ گولس سامنے لکھ کے رکھ لو, لکھ لو. اپنے مینٹل پیٹرنز پہ مت چلنا, پٹ اٹ سم ویئر اینڈ کیپ لوکنگ ایٹ اٹ. یو نو میرا ایک برانڈ ہے, میرا کلودنگ برانڈ ہے بیشا, اس کی ٹیگ لائن ہے سیلیبریٹ یور بینگ. تو جب 4 سال پہلے ہم نے یہ برانڈ لانچ کیا تھا, مجھے اپنے آپ کو بار بار کہنا تھا برہان سیلیبریٹ یور بینگ, برہان سیلیبریٹ یور بینگ. اس لیے میری ٹی شرٹ, میری کیپ, میری ہر جگہ پہ سیلیبریٹ یور بینگ لکھا ہوتا ہے. جب تم کوئی ایسی چیز بار بار دیکھتے ہو نا تو اٹس اے گریٹ ریکال فار یو, اور وہ تمہارے کو تمہارے مقصد سے ہٹنے نہیں دیتا, رائٹ. تو اس کا مطلب ہے یو ہیڈ سیٹ کلیئر گولز اور تم یو رائٹ اٹ ڈاؤن. تیسری چیز, گیو یور سیلف اے ڈیڈ لائن. اپنے خواب کو حقیقت بنانے کے لیے, اچیو کرنے کے لیے ڈیڈ لائن ضرور دینا. کوئی ایسی بات مت کرنا کہ انشاءاللہ 5 سال میں ہو جائے گا. میرے بھائی جو گول سیٹنگ ہوتی ہے نا, میرے لیے میں اپنی بات بتا رہا ہوں, آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہو, وہ ہوتی ہے 3 مہینے سے لے کر 5 مہینے کے اندر. یہ جو 6 مہینے سے آگے چلا جاتا ہے نا پھر وہ وش بن جاتا ہے. اوکے, سو جو بھی گول سیٹنگ کر رہے ہو, جو ڈیڈ لائنز دے رہے ہو نا, وہ اپنے آپ کو دو, 1 کوارٹر یا چلو 5 مہینے تک کے لیے دے دو, اینڈ دین پٹ اٹ ڈاؤن. اپنے آپ کو اس ڈیڈ لائن کے اوپر کمپرومائز مت کرنے دو ایٹ اینی کاسٹ. جو چوتھی چیز ہے وہ یہ کہ اپنے گولز کو ویژولائز کرو. یہاں پہ وہ ڈریم والی بات بار بار آ رہی ہے, وہ ڈریمرز آف دا ڈے. یو نو سوچا کرو اس بارے میں کہ یار جب یہ مل جائے گا میں کیا کروں گا. کبھی شاید ہی کوئی انسان یہاں پہ ہو جو اس طرح کی باتیں کر رہا اور اس کو کسی نے ٹوکا نہ ہو کہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم بھائی, یہ کیا خوابوں کی دنیا میں بیٹھے ہوئے ہو. اٹس آلرائٹ, ڈونٹ پے اٹینشن. اف یو کانٹ ویژولائز اٹ, ٹرسٹ می یو ول ناٹ بی ایبل ٹو اچیو اٹ. تو دیکھو وہ لوگ جو میران پہ فراری کا سٹیکر لگا کے گاڑی چلاتے ہیں نا, میں ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. دیٹس دیئر فرسٹ اسٹیپ آف ایکچولی ویژولائزنگ دیئر گول. کوئی مسئلہ نہیں, ہم تو ہنستے ہوں گے نا میران پہ کیسے فراری کا سٹیکر لگایا ہوا ہے, یا بٹ وہ خواب ہے جو وہ دیکھ رہا ہے اور اپنے آپ کو یاد دلا رہا ہے. اینڈ دین فائنلی یو نیڈ ٹو ٹیک ایکشن, جو رائٹ برادرز نے کیا. جب یہ ساری چیزیں, تو ان کے بھی یہی سے, رائٹ برادرز کے ساتھ بھی یہ تھا, انہوں نے ایک سیٹ گول رکھا ہوا تھا. ان کا گول کیا تھا, یار جہاز بنائیں گے. پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو نہ صرف اپنے پاس لکھا, اپنی ورک شاپ میں ہر جگہ چھاپ دیا تھا. اینڈ دین they had a deadline کہ اگر اس وقت تک نہیں ہوا نا تو بھائی کوئی بات نہیں, we'll move ahead. میں اس لیے کہتا ہوں کہ ABC پلان پہ مت چلو, ایک پلان رکھو, پلان A, اور کود پڑو. وہ کام کر جائے ویری گڈ, نہیں کام کرتا ڈسکارڈ کر دو, پھر بیٹھو پلان B کی طرف. اس سے ہوگا کیا کہ تمہارے بیک آف دا مائنڈ نا کوئی فائٹ نہیں ہوئے گی, مگر تم کوئی بھی چیز ہاف ہارٹیڈلی نہیں کر رہے ہوگے, تم پوری طرح انویسٹڈ ہوگے اس چیز کے اندر. وہ ٹونی رابنس کہتا ہے, اٹس ان دی مومنٹس آف یور ڈیسیژنز دیٹ یور ڈیسٹنی از شیپڈ. تو وہ تب ہوتا ہے میرے بھائی جب آگے کنواں پیچھے کھائی, جب دروازے کھلے ہوں گے نا. مطلب امیجن کرو کہ تم ایک یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہو اور دوسری یونیورسٹی کا ایڈمیشن بس آلموسٹ ہونے والا ہے تمہارا انٹرسٹ کیسا ہوگا. تمہیں پتا نا کہ اسی یونیورسٹی میں چاہیے اور یہیں پہ ہی مجھے جانا ہے اور اس کے علاوہ میں نے کہیں اپلائی نہیں کیا ہوا ہے. یو ول گیو یور 100%. اب سکسیس ریٹ کیا ہے وہ میں نہیں جانتا, مگر میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ جب تم ایک پلان کے ساتھ جاتے ہو نا تو تم
فلی مینٹلی پریپیئر ہوتے ہو اس چیز کو اون کرنے کے لیے, کامیابی کو بھی, اور اگر اس میں کوئی فیلئر آتا ہے تو. اور جو فیلئر آتا ہے نا ایسے چیزوں میں, یو نیڈ ٹو سیلیبریٹ دیٹ فیلئر. اینڈ وین آئی سے سیلیبریٹ یور فیلئرز, اس کا مطلب یہ نہیں ہے دوست کہ آپ کرپ کریں, اس کا مطلب یہ ہے کہ دین یو ورک آن یور پلان بی. آپ نے کہا ٹھیک ہے میں نے سیکھا ہے اس سے کچھ, ناؤ اب میں جو پلان بی کروں گا اس میں وہ چیزیں کوشش کروں گا کہ وہ جو ایریا آف امپروومنٹس مجھے نظر آئے تھے وہ میں اس میں پورے کر سکوں. اینڈ دین لاسٹ تھنگ, اچیومنٹ سے پہلے یہ ضرور یاد رکھنا, ڈو ناٹ گیٹ ڈسکریج بائی اسمال لٹل سیٹ بیکس. اگر کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے, کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے تمہاری زندگی میں, یا اس پلان سے ریلیٹڈ کچھ ایسا ہو جاتا ہے جس میں تم آؤٹ آف وہ کیا کہتے ہیں اس کو, آؤٹ آف سائٹ ہو جاتا ہے تمہارے وہ پلان, اور تمہیں لگتا ہے نہیں یار اٹ از ناٹ گوئنگ اکارڈنگلی, اٹس آل رائٹ, کوئی ضرورت ہی نہیں ہے تمہیں پریشان ہونے کے لیے. وہ تو عزو منتشا, بس تمہارا عقیدہ پکا ہونا چاہیے. وہ کہتا ہے نا شاہ رخ کہ کسی بھی چیز کو اتنی شدت سے چاہو کہ پوری کائنات تمہیں اس سے ملانے کی سازش میں جڑ جائے. سو دیٹ لیٹ دا یونیورس کنسپائر فار یو. وہ ہوگا, جتنا گرو گے پھر اٹھو گے. یہی تو شاہین کرتا ہے, وہ گرتا ہے اٹھتا ہے, گرتا ہے اٹھتا ہے, پھر جا کے وہ شاہین بنتا ہے. سو یہاں تک یہ ساری ہم نے اچیو کی بات کی. اب آ جاؤ رائز کی طرف. دیکھو رائز کے لیے تو میں ایک سٹوری ہے جو مجھے میں بار بار سناتا ہوں, مجھے وہ بڑی پسند ہے. ڈیرک ریڈمنڈ, alright, an athlete from United States of America. جب 92 کا ورلڈ کپ پاکستان جیتا تھا نا, تو تب 92 کے اولمپکس میں ایک سانحہ ہوا تھا اور وہ دنیا کے اوپر ایسے چھا گیا. In 1992 Olympics there was this athlete جس کا نام ڈیرک ریڈمنڈ تھا. ڈیرک ریڈمنڈ 11 سال محنت کی اس نے اولمپکس میں پارٹیسپیٹ کرنے. 11 سال. اولمپکس کے جو ایتھلیٹس ہوتے ہیں نا, they have to go through rigorous amount of training, they have to balance their diet, they have to do a lot of things. So it took him 11 years. اور جو اس کا کوچ تھا نا, وہ اس کو کہتا تھا کھانا نہیں کھانے دوں گا جب تک تم 800 میٹر بھاگ کے نہیں آ جاؤ. That's the kind of the training that he went through. خیر, ڈی ڈے آتا ہے, اولمپکس کا دن ہوتا ہے, 400 میٹر ریس ہوتی ہے, ڈیرک تیار ہوتا ہے. ڈیرک کے ساتھ 8 دوسرے لوگ ہوتے ہیں. جیسی ریس شروع ہوتی ہے, ہاف لیپ تک پہنچتے ہیں نا, تو ڈیرک گر جاتا ہے اور اس کا ہیمسٹرنگ پل ہو جاتا ہے. اور وہ لوگ, because Derek was not only the favorite to win the race, but he was considered as someone who was one of the best athletes for 1992 Olympic. تو جب اس کا ہیمسٹرنگ پل ہو جاتا ہے, اور ہیمسٹرنگ کا پل ہونا میرے بھائی یہ عام درد نہیں ہوتا, مطلب آپ کی ایسا لگتا ہے کہ زندگی جو ہے نا وہ جان نکل جائے گی, اتنا تکلیف دہ ہوتا ہے. کچھ منٹ میں, 1 آدھ منٹ میں ڈیرک اپنے پیروں پہ کھڑا ہوتا ہے, اور وہ کھڑا نہیں ہو پا رہا ہوتا, اتنی تکلیف ہوتی ہے, تو وہ لمپ کرنا شروع کر دیتا ہے. ریس ختم ہو گئی, جس کو فرسٹ آنا تھا آ گیا, مگر ڈیرک اٹھ کے لنگڑاتے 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 فنش لائن کے قریب جاتا ہے. اتنے میں دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ سیکیورٹی بریچ کرتا ہوا ڈیرک کی طرف بھاگتا ہوا آتا ہے. اس کو سیکیورٹی رکاتی ہے, مگر جیسے ڈیرک کے قریب آتا ہے تو پتہ پڑتا ہے وہ ڈیرک کا باپ ہے, اور باپ کے ساتھ ساتھ وہ ڈیرک کا کوچ ہے, جو اس کو رات میں کھانا نہیں دیتا تھا اس وقت تک جب تک اس کی ٹریننگ پوری نہیں ہو جائے. اور اس کے باپ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں, اور وہ اس کو کہتا ہے بیٹا رک جاؤ, اٹس اوکے, تیری تکلیف جو ہے نا تیرے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے, چھوڑ دے اس کو. اور ڈیرک نہیں رکتا, ڈیرک لنگڑاتا ہے اور اپنی فنش لائن کی طرف جانا شروع کر دیتا ہے. اس وقت یہ ارینا جو ہے نا 65,000 لوگوں سے بھرا ہوا ہے, 65,000 پیپل. اور مزے کی بات یہ کہ جب ریس ختم ہوئی, جو فرسٹ آیا جو سیکنڈ آیا, پن ڈراپ سائلنس, کسی نے تالی تک نہیں بجائی, کیونکہ سب کی نگاہیں ڈیرک پہ جمی ہوئی تھی. تو یہ ہمت دیکھ کے نا ڈیرک کا باپ اس کا ہاتھ اپنے کندھے پہ رکھتا ہے اور اس کے ساتھ لمپ کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ اس کو فنش لائن تک لے جائے, اور ڈیرک یہ ریس ختم کر لیتا ہے. جب ڈیرک سے پوچھا گیا کہ بھائی تم تو you got injured, there was no need for you to finish the race, ریس تو ختم ہو گئی تھی,
تو یہ کیوں کیا؟ تو وہ مجھے ایک بات یاد آتی ہے اس میں کہ ہم جب چھوٹے ہوتے ہیں یا ہم آج بھی ہمارے والدین اگر ہم کوئی کام کر رہے ہیں نا جو دل سے نہ کر رہے ہو، اور اگر ہماری اماں یا ہمارے ابا کے ہمیں بولیں یار کیوں کر رہے ہو، مت کرو نا، بس میں کہہ رہا ہوں مت کرو، ہم فوراً چھوڑ دیتے ہیں، ہاں ہاں ٹھیک ہے نہیں کرتے ہیں. بٹ لک ایٹ ہم، اس کا باپ بولتا رہا اس کو کہ چھوڑ دے چھوڑ دے، نہیں چھوڑا اس نے فنش لائن کراس کی. اور اس نے جب کراس کی تھی نا بائی دی وے وہ لائن، تو 65,000 آدمیوں نے اتنی تالیاں بجائی تھی اس کے لیے کہ شاید وہ جیتتا تو اتنی نہیں بجتی. تو ڈیریک سے جب یہی سوال پوچھا گیا کہ بھائی وائی ڈڈ یو ڈو اٹ، تو ڈیریک نے یہ کہا کہ جب ریس شروع ہوئی تھی تو وہ ان 8 لوگوں کے ساتھ تھی، مگر جب میں گر گیا تھا تو مجھے یہ سمجھ آیا کہ اب یہ ریس ان کے ساتھ نہیں، اب یہ ریس میرے اپنے ساتھ ہے. تو جو ڈیریک نے بینچ مارک اپنے لیے چوز کیا تھا کہ میں نے گولڈ میڈل لینا ہے، اب وہ بینچ مارک چھوٹا ہو گیا تھا اس کے سامنے جو اس کی نئی جنگ تھی، جو اس کی نئی چاہ تھی کہ اپنی نظروں میں بڑا ہونا. اینڈ دیٹس ہاؤ ہی روز. اور وہ اس لیے کر پایا بیکاز اس کا یقین تھا کہ آئی کین، آئی ول، اینڈ آف اسٹوری. کوئی پلان بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں. یہ کوئی نہیں سوچتا، ایتھلیٹ جو ہوتا ہے نا کبھی بھی نہیں سوچتے کہ اگر یہ ہو جائے گا تو یہ کر لیں گے، وہ ہو جائے گا تو وہ کر لیں، نہیں. بیکاز وہ اسپر آف دا مومنٹ میں جو آپ کو جو ایک رش مل رہی ہوتی ہے نا اندر، جو آپ کا بلڈ پمپ ہو رہا ہوتا ہے، وہ اتنا سیویر ہوتا ہے کہ آپ کا دماغ نہیں چلتا. مگر ایسے میں ریئیکٹ کرنا، وہ ریفلیکسز تبھی ایسے نکلتے ہیں جب آپ کو اپنے آپ کے اوپر اعتبار ہو اور اپنی سچائی پہ پورا یقین ہو. اور جب آپ رائز کر لیتے ہو نا بھائی، تو باری آتی ہے امپاور کرنے کی. دیکھو تم سے اگر میں پوچھوں نا کہ تم میں سے کون ہے جو لیڈر بننا چاہتا ہے، اگر 10 لوگ ہونا تو 9 تو ہاتھ اٹھاؤ گے بھائی. اور میں پولیٹیکل لیڈر کی بات نہیں کر رہا، میں اداروں کے لیڈر کی بات کر رہا ہوں. ایوری بڈی وانٹس ٹو بی اے لیڈر، ہاں، بٹ لیڈرشپ کا ایک رول ہے، یو نیڈ ٹو گیو ٹو گرو. جب تک دو گے نہیں اس وقت گرو نہیں کر پاؤ گے. مطلب اگر سیدھی سی بات ہے 12 فٹ کی الماری ہے بھائی اور تم خود ہو 5.5 فٹ کے ہو، تو اوپر ہاتھ تو نہیں جائے گا نا، نیچے تمہیں کوئی سٹول رکھنا پڑے گا، کوئی اسٹیئر کیس رکھنا پڑے گا، پھر اس کے اوپر چڑھ کے تم اوپر جا سکتے ہو. تو جب تک دو گے نہیں تو وہ تمہارے نیچے لوگ نہیں آئیں گے جو تمہیں سپورٹ کر سکیں، ایلیویٹ کر سکیں. اس وقت تک تم گرو نہیں کر سکتے. یو نیڈ ٹو گیو. تو امپاور کرو لوگوں کو آس پاس، ڈرو مت. ہمارے معاشرے کا ایک اور المیہ یہ ہے کہ ہمارے لیے جو پلان چلتا ہے ہم دوسرے کو نہیں بتاتے. ورس کیا ہے کہ اگر میں نے بتا دیا، میرا گر کسی کو پتا پڑ گیا تو اف کیا ہوگا. کیا ہوگا بھائی؟ تم اس جال میں پھنس جاؤ گے، اس مناٹنی کے اندر پھنس جاؤ گے جو تمہیں آگے نہیں بڑھنے دے گا. یو نو دس از واٹ آئی ڈو. میں اپنے سیشنز کے بعد اپنی پاور پوائنٹ سلائڈ پیک لوگوں کو دے دیتا ہوں. اور یہ میری فٹرنیٹی میں کچھ ٹرینرز ہیں جن کو نہیں پسند، وہ کہتے ہیں یار برہان یہ کیوں کرتے ہیں بھائی، یو نو اٹ بیکمز چیلنج فار اس. اٹس اوکے، آئی ڈو اٹ بیکاز جب تک میں دوں گا نہیں نا تو میں کچھ نیا نہیں لا پاؤں گا. اور میرا پورا سیشن نیا نہیں ہوتا ہے، مطلب 70% وہی ہوتا ہے جو میری پریویس باتیں ہوتی ہیں، اور اس میں 30% وہ نیونیس ہوتی ہے جس کے لیے میں تھرائیو کرتا ہوں، جس کے لیے میں کوشش کرتا ہوں. تو جو سکسیزفل لوگ ہوتے ہیں، ہاں، وہ ہوتے ہیں جو دوسروں کو سکسیڈ کرتے ہوئے خوش ہوتے ہیں. Those people are the ones who are leaders, and those people are actually empowering others. تمہیں جو کچھ آتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ تم کوئی پی ایچ ڈی بن جاؤ تو کسی کو کچھ ہوگا. تمہیں جو کچھ آتا ہے وہ اگر تم کسی کو سکھا دو تو یہ یاد رکھنا، یہ میرا تمہیں دعویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے زیادہ عطا کرتا ہے. Whatever you know. مطلب I don't know a lot of things. مجھے بہت کچھ ایسا ہے جو نہیں آتا، بٹ مجھے جتنا کچھ جو کچھ آتا ہے وہ میں کوشش کرتا ہوں لوگوں تک پہنچا سکوں. آئی تھنک دس از واٹ ڈیئر ایگزیکٹلی مینس ٹو می. میں نے چونکہ کہا تھا میں 30 منٹ کی ایک کانورزیشن کروں گا، 28 منٹ 17 سیکنڈ ہو چکے ہیں. بس میں اتنا کہنا چاہتا ہوں، پھر اس کے بعد ہم آپ کے سوالات بھی لے سکتے ہیں. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ، دنیا نا میجک پہ چلتی ہے باس. یہ جو خواب بھی ہے نا، یہ جادو ہے. جادو پہ یقین رکھو، میجک پہ یقین رکھو، بڑی خوبصورت چیز ہوتی ہے. سو دا میجک ٹو تھنک بگ از ٹو ٹیک ٹائم ٹو ڈریم اینڈ ٹو تھنک. وقت نکالو. بہت تیز ہو گئی ہے، ایک لینئر پیٹرن میں جیے جا رہے ہو. یونیورسٹی جانا ہے، ایگزام آ رہا ہے، نوکری کرنی ہے. ذرا صبر کرو، سوچو. اور سوچنے سے مراد بار بار مت سوچو، ایک دفعہ سوچو، خواب دیکھو. میں تمہیں ایک حقیقت سے آگاہی دیتا ہوں.
کیونکہ اکثر لوگ نا تمہارا مذاق اڑائیں گے اور جب تم کچھ بن جاؤ گے پھر تو بہت ہی اڑائیں گے. دنیا کا ہر سچ 3 سٹیجز سے گزرتا ہے. دنیا کا کوئی بھی سچ ہو, سب سے پہلے اس کا مذاق اڑایا جائے گا. ہاں, لوگ تمہارے سچ کا مذاق اڑائیں گے. تم کسی سے خواب شیئر کرو گے, بولیں گے بھائی تو کیسے کر سکتے. تم بولو گے نا کسی کو کہ یار آئی وانٹ ٹو بی دا نیکسٹ بگ تھنگ ان IT بزنس, لوگ ہنسیں گے, بولیں گے اسٹیو جابس کیسے بن سکتا ہے, زکربرگ کیسے بن سکتا ہے. تو سچ کی پہلی سٹیج, لوگ اس کا مذاق اڑائیں گے. دوسری بات, جب وہ مذاق اڑا کے تھک جائیں گے اور تم پھر بھی لگے رہے تو لوگ اس کو اپوز کریں گے اور ہر طریقے سے اپوز کریں گے. تمہارے کو بیش کریں گے, اپنے سرکل میں بیش کیے جاؤ گے, تمہیں سوشل میڈیا پہ ٹرول کریں گے کیونکہ تم جو بات کر رہے ہو اس میں کنسسٹنٹ ہو. وہ تمہیں توڑنا چاہتے ہیں. میں کل انسٹا لائیو کر رہا تھا, اس کے اوپر کل میں یہی بات کر رہا تھا کہ why are people negative, what do they get out of bringing people down. تو وہ وجہ یہی تھی, گھوم پھر کے نکل رہی تھی کہ because they don't have anything of their own. So once if they get a chance to get recognized, so ان کا سب سے بیسٹ ایٹریبیوٹ ان کا جو ہوتا ہے نا وہی ہوتا ہے کہ نگیٹیوٹی پھیلاؤ. تو وہ تمہیں اپوز کریں گے, ہر طریقے سے اپوز کریں گے. اور پھر تیسری سٹیج آتی ہے, جب بھی اگر تم لگے رہے مذاق اڑوانے کے بعد, اپوزیشن کے بعد, تم تب بھی لگے رہے, پھر وہ ایویڈنٹ سچ یا حقیقت سمجھ کے اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. یہ دنیا کے ہر سچ کی 3 سٹیجز ہیں. سو یو نیڈ ٹو ڈریم, دین یو نیڈ ٹو لیو یور ڈریم. مت ڈرنا, جی کے دیکھو. چھوٹی سی زندگی اللہ تعالیٰ نے دی ہے نا, جو کر سکتے ہو کر جانا, مگر وہ جیسے کسی اور کو نقصان نہ پہنچے. اب ویسے تو دنیا میں ہر انسان کو تم سے تکلیف ہونی. کوئی تمہیں بولے گا تمہارے بال صحیح نہیں, کوئی تمہیں بولے گا تمہاری شکل صحیح نہیں, کوئی تمہیں کچھ بولے گا. تو ڈریم کے اوپر تو بالکل ہی بولیں گے. سو یو نیڈ ٹو بی کنسسٹنٹ. یاد رکھنا, وہ تو عز و منتشا, عزت دینے والی ذات اللہ کی ہے صرف, رائٹ, لوگ نہیں دیتے آپ کو. دین یو نیڈ ٹو بلیو ان یور سیلف. اپنے اوپر اعتماد رکھو اور پورا یقین رکھو اپنے اوپر. مطلب ایسا نہیں ہے کہ تم میں کوئی کمی ہے, تم اشرف ہو نا. یہ دیکھو, یہ انگوٹھے کے اندر یہ جو پیٹرنز بنے ہوئے نا, یہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں تحفہ دیا ہے, تمہیں یہ بتانے کے لیے جو 7 بلین لوگ ہیں اس دنیا کے اندر کہ تم جیسا کوئی اور نہیں. سو اٹس ہائی ٹائم فار یو ٹو ریویل ورلڈز بیسٹ کیپٹ سیکرٹ وچ از یو میرے بھائی. اینڈ ان دی اینڈ, جو آخری چیز میں یہ سب سے کہتا ہوں, ٹریٹ ادرس وتھ رسپیکٹ. لوگوں کو عزت دیں. بڑا مشکل ہوتا ہے, غصہ آتا ہے جب آپ سے لوگ کوئی ایسی بات کر جاتے ہیں جو آپ کی محنت پہ پانی پھیر جاتی ہے, ہوتا ہے. مگر بس اس پہ کنٹرول کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس پہ ریئیکٹ نہ کرو, رسپونڈ کر سکتے ہو تو کرو. اور رسپانس ہوتا ہے تھوڑا سا پیچھے جا کے بیٹھ کے دیکھ کے. میرے لیے تو خاموشی بڑا خوبصورت رسپانس ہوتا ہے. سو یا دس از واٹ آئی ہیڈ ٹو سے. اینڈ بچے میں آپ کا نام بھول گیا ہوں, آپ ارتسا, اگر آپ واپس آنا چاہتے ہو, سوری. So جی, yes, اتفاق. Okay, so I think we should start taking in questions then. جی ضرور. Yeah. So Hashir Hassan is asking, sir, is this not overthinking? Sorry? Sir, is this not overthinking? اوور تھنکنگ ریگارڈنگ واٹ, مطلب کیا اپنے پلان کے بارے میں ایک دفعہ Yeah, سوچ کے. I think that. اچھا دیکھو, اوور تھنکنگ کیا ہوتی ہے. ڈاؤٹ ہے نا, ڈاؤٹ 2 قسم کی چیزیں ہیں. میں حاشر آپ کو اس طرح سمجھاتا ہوں. شیکسپیئر اپنی کتاب میجر فار میجر میں کہتا کہ ڈاؤٹ از سم تھنگ دیٹ روئنز ریلیشن شپ. یو نو, a little amount of doubt will ruin any relationship. دوسری جانب امام غزالی یہ فرماتے ہیں کہ ڈاؤٹ از اے فارم آف گریس بیکاز گاڈ وانٹس ٹو ایلیویٹ یور لیول. اب شک, اوور تھنکنگ یعنی شک میں کیسے آتا ہے. ایک ہوتا ہے وہ بندہ جو کہ کہتا ہے, جیسے میں آپ کو بتاؤں, ایک پاکستانی سنگر ہیں, بہت اچھا گاتے تھے. ہم جب بڑے ہو رہے تھے نا تو تب سے ہم ان کو سن رہے تھے. انہوں نے کبھی البم ریلیز ہی نہیں کیا. ہم ان سے بولتے تھے بھائی کر لو, کہتے تھے نہیں, آج ریکارڈنگ جو ہوئی ہے نا اس سے اچھی ریکارڈنگ ہو سکتی ہے. مجھے پتا ہے پرسوں جب میں فلاں کے اسٹوڈیو میں جا کے ریکارڈ کروں گا, ساؤنڈ بڑا اچھا ہے. اس چکر میں 20 سال نکل گئے, گانے ہی نہیں آئے. بلکہ ہم ان کو کہتے تھے کر لو. تو وہ جو ڈاؤٹ ہے نا وہ تباہ کر دیتا ہے سوچ کو, اس کو اوور تھنکنگ کہتے ہیں. مگر جو دوسری تھنکنگ ہے, وہ جو عامر خان ٹائپ کے لوگ کرتے ہیں نا, وہ جو مووی سٹار ہے عامر خان, اس کے بارے میں کہتے ہیں نا وہ بڑا ہر چیز میں پرفیکشنسٹ ہے اور اس طرح کا. وہ کہتے ہیں ایک ہی دفعہ میں سوچو اور ایسے سوچو کہ تم جب کر لو نا تو اس کے لیے کرٹیک بن جاؤ.
दूसरी हैट पहन लो और क्रिटिक बन के सोचो कि अच्छा ये जो मैंने किया है इसमें और क्या बेहतर हो सकता है, बिकॉज तुम इंसान हो, तुम्हारे अंदर खामी तो हो नहीं सकती, एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट जरूर हो सकता है। तो वो वाला जो डाउट है ना, वो तुम्हारे आने वाले कल को इंशाल्लाह बेहतर करेगा, मगर वो सिर्फ एक बार होता है, वो बार बार नहीं होता। सो वंस यू डेवलप समथिंग, तो वो क्रिटिक की नज़र से खुद देखो, और फिर उसके ऊपर जो तुम्हें लगता है जो एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट्स आइडेंटिफाई किए हैं उनके ऊपर काम करो, और फिर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम करके बढ़ जाओ। सो इसलिए वो ओवर थिंकिंग नहीं बनती। Okay, so we have Ramesh Khan. He's asking, sir, what to do when there is no specific way to achieve a goal? If a person dreams and plans to achieve, but he or she is willing to take any path provided to reach there, so what's the better planning net? मुझे जरा एक अच्छा, हाँ मैं देख सकता हूँ आपको। What to do when there is no specific way to achieve? क्यों ऐसा क्यों है रमीज? ऐसा हो नहीं सकता कि कोई स्पेसिफिक वे ना हो। मुझे ये समझना है कि वो जो आप मनचाहा तरीका है वो नहीं मिल पा रहा, या तरीका ही नहीं है कोई उस ड्रीम को अचीव करने का। देखिए ना, मैंने यही कहा था, इट्स नॉट द लैक ऑफ रिसोर्सेज, इट्स द लैक ऑफ रिसोर्सफुलनेस। आपने कास्ट अवे देखी है, आप लोगों ने, एक मूवी है, आप वो मूवी देखो, और वो वही है ना कि जब इंसान फंसता है ना ऐसी सिचुएशन में जहाँ पे उसको पता है कि या तो मैं मारा जाऊंगा, सर्वाइवल का कोई और तरीका नहीं है, तो ही वो उसके अंदर से वो जवाबात आना शुरू होते हैं। आई गिव यू एन एग्जांपल। आई एम इनटू डॉग्स, मुझे कुत्ते बड़े पसंद हैं। तो इमेजिन करें मैं ब्रूनो और शेरा को लेके आऊँ, और मैं आप लोग के सामने बैठा हुआ हूँ भी, और मैं आपसे बोल रहा हूँ ये 12 फीट की दीवार है, इसको फलांग के जाना है दूसरी तरफ। जितने लोग हैं ना वो ज़्यादातर यही बोलेंगे, सर क्या हो गया आपको? मेरा एंकल टूट जाएगा सर, मेरे को चोट लग सकती है सर, एंड व्हाट नॉट। मैं ब्रूनो और शेरा को, जो अमेरिकन पिट बुल है, उसको छोड़ दूं ना आपके पीछे, आधी ज़्यादा वहाँ कूद जाएगी या कूदने के लिए तैयार हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जिंदगी मौत का सवाल आ जाता है। तो बेटा ऐसा नहीं है, होगा। There is always a way to achieve your goal. फिर आपने कहा, if a person dreams and plans to achieve, but he she is willing to take any path provided to reach there. So what's the better planning? देखिए, प्लानिंग में दो चीजें आती हैं, जैसे मैंने आपके कहा, आप जब आपको एक ड्रीम आ गया, आपको पता है कि आपको क्या करना है, अब आपकी जो टाइमलाइन है ना वो बड़ी ट्रिकी होती है। ये टाइमलाइन आपको आपकी एज के हिसाब से ना हर वो चीज सोचने पर आमादा करती है जो कि आपके रिसोर्सेज में, आपकी रीच के अंदर है। और अगर नहीं है तो उन लोगों से जाकर मिलें जिनको आप समझते हैं कि वो आप जैसा ड्रीम रखते हैं। दैट इज व्हाई पीपल इनकरेज a lot of public speakers and a lot of life coaches. They encourage people to find like-minded people around you so that you can get that inspiration. तो ऐसी कोई चीज नहीं है कि जो तुम्हारे लिए तुम्हारे ख्वाब को पूरा करने से रुका सके। बड़ी एग्जांपल्स हैं, KFC, मिस्टर सैंडर्स, मतलब 999 दफा उन्होंने कंटकी के हर दरवाजे को खटखटाया और बाकायदा लोगों ने उनके मुंह पे दरवाजा मार दिया। और वो क्या करते थे, वो रोज सुबह उठते थे, वो एक अपनी फैमिली, एक चिकन रेसिपी होती थी, वो बनाते थे, बकेट में डाल के ले जाते थे और बड़े आराम से कहते थे, हाय माय नेम इज सैंडर्स, दिस इज माय फैमिली रेसिपी, आई वुड लाइक यू टू ट्राई। लोग बोलते, दफा हो जाओ, दहाड़ नहीं चाहिए। 999 दफा रिजेक्ट होने के बाद this man, while sitting on his bed, you know, he has a choice. He can give up. He can tell the world, dude, I've just created a Guinness record. I've done my efforts for 999 times. But you know what he does? He sleeps with the dream or with the vision that tomorrow I'm going to wake up and I'm going to at least try for the 1,000th time. सुबह उठते हैं, अपना रोब शोप पहन के, तो वो जाते हैं दोबारा अपनी रेसिपी बना के, दरवाजा खटखटाते हैं, तो एक बंदा लकीली दरवाजा खोलता है, कहता है, हाय माय नेम इज सैंडर्स, आई हैव माय फैमिली रेसिपी, वुड यू लाइक टू ट्राई इट? वो बंदा कहता है, यस, व्हाई नॉट। ये बड़ा खुश होता है, ये कहते हैं, अच्छा भाई कर ले ट्राई। तो वो जैसी बाइट लेता है, कहता है, ओह माय गॉड, दिस इज यम, वेयर आर यू फ्रॉम? कहता है, सर आई एम फ्रॉम केंटकी। कहता है, बट डू यू हैव अ रेस्टोरेंट? कहता है, नो, आई डोंट हैव अ रेस्टोरेंट, आई एम अ बडिंग एंटरप्रेन्योर and I have a recipe. So I'm just hoping if somebody can fund me in order for me to start my business, it'll be wonderful. So that many people, then more people can get used to of my recipe and they can enjoy my chicken. तो बंदा कहता है, मेरे पास इतने पैसे तो नहीं, I don't have that much money, but I have some money.
that I can give you so that you can start your thing with a cart. तो एक रेड़े से आज दुनिया का सबसे मशहूर फ्राइड चिकन KFC ऐसे बनता है, और वो जिस उम्र में बना है ना रमीज, आपकी मैं डीपी देख रहा हूँ, काफी हैंडसम से फिट से बंदे हो, वो जिस उम्र में उनको ये मिला था वो 65 इयर्स की उम्र थी, मतलब मेरी भी शक्ल देखें, मैं 41 का हूँ, वो 65 थे. At the age of 65 he could crack the code, then why couldn't you? और वो जो साहब या साहिबा हैं, if you can dream it, जिस ज़ात ने आपको पैदा किया है उसका हुक्म ना आप सांस नहीं ले सकते, अगर उसने आपको मौका दिया है ना कि तुम ख्वाब देख सको, तो उसी ने तुम्हारे साथ कहीं ना कहीं उसका सोल्यूशन भी छोड़ा है. जस्ट कीप एक्सप्लोरिंग, डरो मत. हाँ, लोग क्या कहेंगे, एक तो भाई लोग कुछ नहीं कहते हैं, लोग आपके मरने के बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ही कहेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं कहते. छोड़ दें लोग क्या कहेंगे, उल्टा आप लोगों को कहना शुरू कर दें, हाय आई हैव अ ड्रीम एंड आई एम गोना गो एंड मेक इट हैपन, दैट्स इट. सो ये मेरा इसका जवाब. Okay, so Laiba is asking, is setting small goals or one big goal more efficient and satisfactory? It doesn't matter. A goal is a goal. A big goal or small goal. I don't go for big goals. I have like small chunk goals. It's a very good question, Laiba. You know, even if you have a bigger goal or a smaller goal, chunk it out. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल तुमने अपने लिए एक ब्रांड बनाना है, हाँ, तुम एक फैशन डिजाइनर हो, आई एम जस्ट गिविंग यू एन एग्जांपल, तुम एक फैशन डिजाइनर हो और तुम चाहते हो कि यार ब्राइडल कुछ और में तुम्हारा डिस्प्ले भी हो और सब कुछ हो और फला फला हो, और वो होगा अगले साल. तो अब क्या मतलब, तुम्हारा ड्रीम जो है वो डिपेंड करेगा एक साल तक, ऐसे तो थक जाओगे, बिकॉज एक तरफ तुम लोगों से लड़ोगे, हाय हमने इतना पढ़ा लिखा है, ये तो दर्जन बन गई, दूसरी तरफ तुम्हारे को लोग जो हैं वो और बातें करेंगे कि तुम क्या कर पाओगे भाई, यहाँ तो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, तो इतना तो नहीं चल पाओगे. सो अपने लिए ना उसको चंक कर लो, उस गोल के अंदर ना छोटे गोल्स बना लो कि यार मैं जिस दिन अपना पहला ड्रेस बनाऊंगी ना, आई एम गोइंग टू सेलिब्रेट. मैं जिस दिन अपने ड्रेसेस 3 क्लाइंट्स को दे दूंगी, आई विल सेलिब्रेट. या सो व्हेन यू आर सेटिंग गोल्स, इट्स योर चॉइस कि वो गोल बड़ा है छोटा है व्हाटएवर, मगर सारे गोल्स को छोटा करो. अच्छा, स्मार्ट गोल्स जो होते हैं, आई एम श्योर आप सारे जानते होंगे स्मार्ट गोल क्या होता है. एक होता है स्मार्ट गोल और एक होता है स्ट्रेच गोल. मैं स्मार्ट गोल्स पे नहीं चलता, मैं स्ट्रेच गोल्स पे चलता. और अगर आपको इसके बारे में जानना है तो मैं थोड़ी सी अपनी पब्लिसिटी भी कर देता हूँ. मेरा इंस्टाग्राम, बिकॉज मैं होता इंस्टाग्राम पे, फेसबुक में नहीं देखता, तो मेरा जो वहाँ पे हैंडल है, जो मेरी प्रोफाइल है, आपको वहाँ पे लग पता जाएगा कि मैं किस किस्म के स्ट्रेच गोल्स की बात करता हूँ. स्ट्रेच गोल्स और स्मार्ट गोल्स में फ़र्क ये होता है कि when you're coming up with a smart goal, you have everything written down on a paper and whatnot according to the plan. स्ट्रेच गोल होता है कि जो आपकी कैपेसिटी से भी बाहर होता है, आप वो भी लिखते हो पेपर पे और आप बोलते हो यू नो व्हाट, आई एम गोना मेक इट हैपन. और इसको जानने के लिए मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा, बिकॉज टाइम की किल्लत है, जैक वेल्च, ये बड़ा नाम है, आप सब जानते होंगे. जीई फॉर्च्यून 500 इदारों में से एक है. जीई को जैक वेल्च ने स्मार्ट गोल्स पे नहीं बनाया था, स्ट्रेच गोल्स को इंट्रोड्यूस कराया था तो बना था. और वो पूरी कहानी है कि जापान में टोक्यो से ओसाका एक ट्रेन चलती थी, वो कैसे उन्होंने 12 साल के अंदर बुलेट ट्रेन बनाई एंड ऑल दैट, तो वहाँ से इंस्पायर्ड हुए थे. सो आई थिंक इफ यू टॉक अबाउट efficient goal setting, then you need to chunk it into smaller goals. Okay, so Ali Lakhani is asking, sir, sometimes an individual has set up many goals in life, but then how to identify that which goal is the one on which he need to work first to achieve? Okay, it's like you're sitting in a buffet और अब तो माशाल्लाह हफ्ते को पहला रोजा भी है, तो अब इमेजिन करो तुमने पूरा दिन भूखे रहे हो और तुम्हारे सामने पिज्जास भी पड़े हुए हैं, तुम्हारे सामने बर्गर्स भी हैं, सैंडविचेस भी हैं और सब कुछ है. अब तुम पूछ रहे हो मैं कौन सा खाऊं पहले. हाँ भाई, जो तेरा दिल चाहता है तू वो कर. इट डजंट मैटर, स्टॉप लिविंग अदर पीपल्स ड्रीम्स. एक तो ये, अगर अम्मा अब्बा ये कहते हैं ना आई वांट यू टू बिकम समवन, तो आजकल तो तुम लोग लकी हो. अम्मा अब्बा तो बिल्कुल भी नहीं कहता, तो अम्मा अब्बा अप्रिशिएट करते हैं, बेटा क्या बनना चाहते हो, बाबा मैंने आर्ट स्कूल जाना है, वेरी गुड. हमने जब कहा था कि हमें इंडस वैली जाना है, अब्बा ने बोलता या तो तुम IBA जाओगे या तो तुम किसी मेडिकल कॉलेज जाओगे. तो हमने कहा ठीक है भाई, वो अलग बात है, IBA ने हमें एडमिशन नहीं दिया था, बट इट्स ऑलराइट. बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज एनीथिंग दैट कम्स नेचुरल, जो दिल कहता है ना, वो पैशन, वो तुम जब कोई ख्वाब देखते हो ना, तो यू कीप फैनिंग योर फ्लेम, राइट? व्हेन यू फैनिंग योर फ्लेम,
تو وہ جو انگاری اٹھتی ہے نا, وہ جو اندر سے ایک فائر ہوتی ہے ان یور بیلی, وہی بتاتی ہے کہ یار تو نے یہ کرنا ہے. بیکاز آئی ایم ٹیلنگ یو وائی ایم آئی سیئنگ دس, اس میں دیر از اے ہائر پرابلٹی آف یو اچیونگ دیٹ گول, بیکاز تمہاری لگن اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے کہ وہ ہو جاتا ہے. اچھا ایک چیز جو میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا, اور میرا اس پہ عقیدہ ہے, ضروری نہیں ہے کہ تمہارے لوازمات پورے ہوں گے تو تمہارے گولز اچیو ہوں گے. بہت یہ دل کا کام ہے, یہ بڑی خوبصورت سی چیز ہے. تم سوچ کے دیکھو کسی چیز کے بارے میں, وہ شدت لاؤ اور وہ آٹومیٹکلی تمہارے قریب آتی چلی جاتی ہے چیز. اٹ از دا میجک دیٹ یو آر بورن ود. سو وٹ ایور کمس ٹو یور مائنڈ, وٹ ایور یو تھنک, اگر 5 گول رکھیں جو سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے وہ کرو, جس میں تمہارا ٹائم جس میں تمہیں اٹھنا نہ پڑے, صبح الارم نہ لگانا پڑے, بندے کو رات کو بے چینی ہو کہ صبح 7 کب بجیں گے, میں نے کام پہ جانا ہے, that kind of. So this is how at least I have identified goals for myself, and I think this is how it should work for you to try karke dekho. Okay, so Aisha Khan is asking how to know what our goal is and when we don't know what we want in our lives. ہاں, تو یہی تو زندگی ہے. وہ بہادر شاہ ظفر کہتے ہیں کہ نہ تھی حال کی خبر, دیکھتے تھے دوسروں کے عیب و ہنر, پڑی جب اپنی برائیوں پہ نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. اپنے آپ کو جاننا ہی تو چھوڑ دیا ہم نے عائشہ, یہی تو وجہ ہے کہ ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہمیں چاہیے کیا. we're so much invested in others کہ وہ کیا کر رہا ہے, وہ کیا کر رہی ہے, اس نے کل اگر یہ کیا تھا تو میں بھی یہ کر کے دیکھتا ہوں. you know, every person, each one of us is born with some uniqueness. if somebody has done something اور اس میں اس کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہم بھی وہی ٹرائی کریں گے تو وہی ہوگا. یہ میں بات بہت بار بولتا ہوں, دیکھو ایک فیس بک بننا تھا, بن گیا. زکربرگ ایک ہی تھا. اب تم اگر فیس بک ٹائپ کچھ بھی لے آؤ, my book, your book, his book, her book, whatever book, man, it won't work out for you because you're trying to, come up with something which is already there. Come up with something which is an inspiration out of inspiration. جیسے کہ میوزک کے بارے میں ہوتا ہے نا, 7 سر ہوتے ہیں, 8واں سر تو نہیں بنا, بلینز ٹریلینز آف گانے بن گئے ہیں نا. تو زکربرگ سے انسپائر ہو کے کچھ اپنا کر کے دیکھو تو تمہارے لیے آسانی ہوگی, مگر وہ اپنا کرنے کے لیے تمہیں جاننا بہت ضروری ہے. تو اس کا حل یہ ہے کہ اپنے ساتھ سیلف ٹاک کریں. ایک تو اسٹارٹ لیونگ اے مائنڈفل لائف. پرپزفل تو ہو, پرپزفل نہیں ہوتے تو یہاں نہیں بیٹھے ہوتے. مائنڈفل زندگی, مائنڈفلنس از اے کانسیپٹ which means you need to be aware of your internal dialogue. at the same time تمہاری سراؤنڈنگ کیا کہتی ہے, تمہارے آس پاس تمہارا ماحول کیا کہتا ہے. بالکل وہی بات کہ پاکستان کراچی میں رہتے ہوئے تم زیورک کی زندگی نہیں جی سکتے, ایمسٹرڈیم کی زندگی نہیں جی سکتے نا. وہاں کی بلڈنگز, وہاں کی سڑک, وہاں کی ہوا, وہاں کا ایک الگ اورا ہوتا ہے اس جگہ کا. بالکل اسی طریقے سے اپنی سراؤنڈنگ سے جب تم اویئر ہوتے ہو نا, یہ اسٹیپ 2 ہے. پہلے اپنے آپ سے پوچھو, ہیو سیلف ٹاک. میری چھوٹی بہن آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے نا باتیں کرتی تھی. اب تو ماشاء اللہ وہ ہارٹ اسپیشلسٹ ہے, تو وہ ہم اس کا مذاق اڑاتے تھے سارے بھائی بہن. بولتے یہ دیکھو آئینے میں اپنے آپ سے باتیں کرتی ہے, کیسی ہے. آج آئی تھنک ہم سب میں سب سے اسمارٹ تھی وہ. اور میں اب جا کے آئینے میں باتیں کرتا ہوں, اپنے آپ سے بولتا ہوں, ہاں برہان کیا حال ہے, کیسے ہو, ٹھیک ہو, بیکاز آئی کیپ ڈوئنگ دس ٹو مائی سیلف. سو اپنے آپ سے بات کرو عائشہ, اسٹارٹ ٹاکنگ ٹو یور سیلف. اور کوئی مذائقہ نہیں ہے. پھر وہی بات آتی ہے نا, ہر چیز کے جواب میں پتہ ہے ایک ہی جواب آ جاتا ہے, لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. لوگ کچھ نہیں کہیں گے, مت ڈرو. Coming in from somebody who thinks that I am the biggest failure that I have come across in my life because I am not into success and anything. I just do whatever I want to do. میرا جو دل چاہتا ہے میں وہ کرتا ہوں, مجھے خوشی ملتی ہے, سکسیس ملے نہ ملے. مگر کتنی امیزنگ بات ہے نا کہ جو دل چاہتا ہے وہ کرتے کرتے پیسے ملنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی لیے تو یاد رکھو بھائی, جب جیو گے پوری طریقے سے جیو گے نا, اور کچھ کرتے کرتے سکسیسفل ہو جاؤ گے تو کوئی بات نہیں, لوگ تمہیں ایوارڈ دے دیں گے, تالیاں بجا دیں گے, خوش ہو جانا. مگر اگر سکسیسفل نہیں ہو سکے, ناکام ہو گئے, نہیں پتا تھا کہ کیا کرنا ہے, پھر بھی لگے رہے, فیل ہو گئے نا, تو پھر تمہیں 5-5 ہزار کے مجمع میں بلایا جائے گا, تب بھی تمہارے لیے تالیاں بجیں گی وہاں پہ, تب بھی تمہیں ایک مومنٹو ملے گا, ایک بلکہ تو بکے بھی ملے گا, اور پھر لوگ تمہارے انٹرویوز لیں گے, اور پھر لوگ تم سے سیکھیں گے. تو اٹس اے گریٹر ون. سو اسٹارٹ ہیونگ سیلف ٹاک.
अपने आप से बात करें. So don't you think it's a very big gamble when you don't have any backup plan? I don't think it's possible for everyone to get out of the trauma when you fail, considering you have sufficient resources. Yeah, but then what are the chances of you going in with plan B and plan C, and even if those plans don't work out, what's the surety? What I'm trying to say is, when you only have one plan, yeah, and then तभी तो मैं बोल रहा हूँ उसको टाइमलाइन दो, एक लिमिट दो कि भाई अगर मेरी जिंदगी में फॉर एग्जांपल मेरे पास 3 साल हैं अभी मैंने दिए हुए, तो उस 3 साल में मैं 5 महीने जो है इस चीज को करके देखता, बिकॉज उससे होगा ये कि जब तुम फेल भी हो गए ना तो तुम्हारी लर्निंग इतनी स्ट्रांग होगी जो तुम्हें प्लान बी बनाने में मदद देगी. अब तुम कह रहे हो कि जिस जगह पे तुम बैठे हो तुम्हारा ही अपना नजरिया है, यू डोंट हैव एनी एक्सपर्टीज, यू डोंट हैव एनी एक्सपर्ट एडवाइस कमिंग इन, तो तुम उसी वक्त बैठे बैठे प्लान बी प्लान सी कैसा बनाओगे? जो भी प्लान और बी और सी बनाओगे उसमें कहीं ना कहीं प्लान ए का एसेंस होगा, राइट? सो फिर इट्स लाइक वो मार्क स्पिट्ज कहता है ना कि इफ यू fail to prepare, you prepare to fail, so plan A इतना होना चाहिए मजबूत तुम्हारा कि तुम उसमें से ये रहो कि यार I tried my level best, it's okay. अब यहाँ जिंदगी मौत की बात नहीं हो रही है. मैं आपसे ये थोड़ी कह रहा हूँ कि आप कल को सर्जन बन गए, आपने एक ऑपरेशन करना है, अब आप तुक्का लगा रहे, बस एक ही चीज है तुम्हारे पास वही करनी है. नहीं, आई एम टॉकिंग अबाउट योर ड्रीम्स, आई एम टॉकिंग अबाउट बिकॉज दिस एज दैट you are in, you can explore so much, you can experience so much. There's a lot of things around you that you can experience. कोई कैद नहीं है उसके ऊपर. मगर जब तुम 2-3 प्लान लेके जाते हो ना तो तुम, ये ह्यूमन नेचर है बेटा, ऐसा होता है. बैक ऑफ द माइंड आपको पता होता है ना कि मुझे कुशन मिला हुआ है, तो आप जान नहीं मारते हो. ओके, जब आपको पता है ना कि आगे और पीछे जो है ना बस यही है, आई एम डिपेंडिंग ऑन इट, तो यू थ्राइव फॉर द बेटरमेंट. और वही इमाम गजाली वाली बात आ जाती है, इट्स अ फॉर्म ऑफ ग्रेस. तुम्हारा आने वाला कल गुजरे हुए कल से बेहतर होने के ज्यादा चांसेस हैं इसमें. सो बाय नो मींस आई एम नॉट सेइंग दैट यू शुडंट बी प्रिपेयर्ड. ऑल आई एम ट्राइंग टू से इज कि ऐसे नहीं करो. मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, पता है, बहुत आते हैं, बोलते हैं सर मैंने फलां भी जगह टेस्ट दिया हुआ है, फलां जगह भी टेस्ट दिया हुआ है, फलां जगह भी टेस्ट दिया हुआ है, यहाँ नहीं हुआ तो सर वहाँ हो जाएगा, वहाँ नहीं हुआ तो वहाँ हो जाएगा. फिर जब वो उस यूनिवर्सिटी में पहुंचते हैं ना वो सिर्फ क्रिप करते हैं. जब लगन करके कोई बच्चा आता है ना, जैसे IBA इज अ बिग लेगेसी, जब वहाँ पे बच्चा पहुंचता है ना तो फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर वाले तो बड़ा खुश होते हैं, पता नहीं क्या हो जाता है उन्हें, 6 सेमेस्टर में पहुंच के उनको बुरा लगने लगता है, ये क्या बकवास है, ये कोई मेन कैंपस है, ये कोई सिटी कैंपस है, फलां कैंपस है. बट उसको कदर होती है. तो मैं सिर्फ उस कदर के लिए, और वो कदर तुम्हारे लिए जरूरी है. देयर इज नो ट्रॉमा. जिंदगी से बड़ा ट्रॉमा कुछ नहीं है भैया. लाइफ इटसेल्फ इज समथिंग जिसको हमने फॉर ग्रांटेड लिया हुआ है. अल्लाह ताला सेकंड में जिंदगी देता है और सेकंड में खींच लेता है. ख्वाब पूरे हों ना हो, समथिंग वर्क्स आउट फॉर यू ना हो. आज देखो ना, यू आर सिटिंग एट होम, राइट, यू आर नॉट एबल टू डू इट. आपकी पुश्तों की भी पुश्तों ने कभी आपको बड़े बड़े ज्ञान दिए होंगे, बेटा ये होगा जिंदगी में. किसी ने बोला था कोरोना होगा? Where are you right now? Unplanned, right? So what used to be normal is not normal anymore. Think about it. That's what life is. So कोई ट्रॉमा इतना बड़ा नहीं होता कि बंदा बोले हाय अब तो मेरी जिंदगी खत्म हो गई है. इन्नमा लुस्री युसरा, हर मुश्किल के साथ आसानी. तो मेरा ये जवाब है. और लोगों को कभी कभी लगता भी है ऐसा कि मैं बड़ी किताबी बातें करता हूँ, रियलिटी तो नहीं. मैंने 41 साल ऐसे ही जिया हूँ भाई. It worked for me. Muhammad Akbar has a question. Sir, but not everyone is meant to succeed if we talk about predestination. What is your opinion? Absolutely. किसी को तो फेल होना है. जब फेल होना है तो फिर वो लोगों के लिए इतनी बड़ी मिसाल बन जाता है कि मैंने यही तो कहा, वही पब्लिक स्पीकर बनता है, वही जाके ऑथर बनता है, वही बहुत बड़ा इंसान बनता है. कैसे? I'll tell you what, अकबर, जितने सक्सेसफुल लोग हैं जिनको तुम सब आइडलाइज करते हो, उन सब की बायोग्राफीज खोल के देखो, there'll be one word which is a common word. बताओ मुझे क्या है वो वर्ड? I'm asking you, बता. I don't know. Simple, failure. Yeah. All successful people will have one word. I wanted to do this, I couldn't. I'm a school dropout. I'm a high school dropout. I was kicked out of my company. Nobody gave me work till 65. What is all that? Not everybody is meant to be successful. However,
how do you define success in your life? That is more important. What is success to you? I I do think for sessions. me would हाँ बताओ. be achieving happiness, I think. मतलब being satisfied at the end of the day with whatever I do. Yeah. Absolutely. अब तुम अगर तुम्हें अगर खाने का शौक है, हाँ, अब फर्क नहीं पड़ता कॉन्टिनेंटल है पाकिस्तानी है, खाने का शौक है ना, तुम सेलिब्रेट करोगे खाने को. तुम्हें अगर बात करने का शौक है, जरूरी नहीं है कि 50,000 लोग आएंगे जब लाइव पे बैठेंगे तो ही तुम बात करोगे, नहीं तुम एक बंदे के साथ शुरू हो जाओगी यार बात करना. सो I think my opinion is, how do you define success? Success is a very tricky term. You know, some people call it excellence. They want excellence out of their life. Some people want money out of. Everyone is okay. I'm not saying nobody's wrong. अगर आप मैं फ्री में कुछ नहीं करता, बिकॉज भाई ये मेरा रिस्क कमाने का जरिया है, अल्लाह ताला ने मुझे ये ज़बान दी है तो मैं पैसों में करता हूँ. तो मैं तो कहता हूँ यू नीड टू अर्न मनी. मनी इज गुड, इट हेल्प्स यू बिकम बेटर. एट द सेम टाइम आजमाइश भी है ना, अल्लाह ताला वहीं पे भांप भी लेता है फिर. सो सक्सेस की डेफिनेशन क्या? मेरे लिए मीनिंगफुल होना जरूरी है मोर देन सक्सेसफुल. मेरी कोई भी पोस्ट उठा लो मेरे किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर, चाहे वो मेरा फेसबुक है, मेरा ट्विटर है, मेरा इंस्टाग्राम है, आई डोंट टॉक अबाउट सक्सेस, आई टॉक अबाउट फेलियर. व्हाई? बिकॉज यही तो उल्टी साइंस है कि हमें समझ में नहीं आती. Everybody wants to be successful. Who doesn't like it? Everybody loves it. But उनकी definitions अलग है. ईदी साहब से पूछे ना कोई कि तुम्हारे लिए सक्सेस क्या थी, आपको क्या लगता है? अब्दुल सत्तार ईदी अगर इस मुल्क के लिए if he would have run for prime minister, आपको लगता है प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाती ये कौम उनको? बिल्कुल बना देती. मगर उनके लिए वो सक्सेस नहीं थी. उनके लिए सक्सेस क्या थी? वो कहते थे कि यार मैं भीख मांगता हूँ अपने लोगों से ताकि अपने ही लोगों की खिदमत कर सकूं. दैट वाज सक्सेसफुल. जिन्ना की सक्सेस कुछ और थी, राशिद मिनास की सक्सेस कुछ और थी, हम सबकी सक्सेस कुछ और. सो इट्स हाउ यू डिफाइन सक्सेस. और जो तकदीर, जो ज़िंदगी है ना, और जो हैप्पीनेस है, मुझे लगता है कि वो डिपेंड करती है हमारे लिए, हमारे हाथ में है. हाँ तकदीर एग्जिस्ट करती है, सब चीज़ें होती हैं, बट एट द एंड हम उसको किस तरह से शेप करते हैं, द गुड, द बैड, द अगली, व्हाटएवर. If you're ready, I'll just give you a tip. If you're ready to own whatever the success or the failure that has happened in your life, trust me, Allah Ta'ala will give you the bestest of experiences. That is what I've learned. Okay, so we'll take the last question here. Baneen Zaidi is asking, according to current scenario and our market situation, which is the best option to pursue? If you're talking about as a career, Baneen, I think अब चीज़ें थोड़ी सी शिफ्ट हो रही हैं. Now digital is the next big thing. Everybody is going digital. I mean, the other day somebody was telling me that now ये जो YouTube और जहाँ आप लोग वीडियोस के थ्रू कमा सकते हो, पैसे मिलते हैं ना, वो जो लोग पॉडकास्ट करते हैं और वो जो चलाते हैं. So I think क्या चीज़? Blogs की बात कर रहे हैं. Yeah. So that is pretty much it, and that is going to, inshallah, be taking place. So anything digital, is it? मैंने अगर मुझसे पूछोगे, मेरा मानना ये है कि अगेन मैंने ये पहले भी किसी को जवाब दिया था, तुम कुछ भी कर लो जो दुनिया का ट्रेंड है ना, अगर वो वाकई में जेन्युइनली तुम्हारे अंदर से नहीं आ रहा ना, तो you'll give up on it. जैसे झटका पड़ेगा ना, तुम you'll give up on it. बिल्कुल उस तरीके से कि जब तुम सुबह में स्कूल जाती थी ना, when you were in class 3-4, तो जब तुम मम्मा को बोलती थी कि अम्मा पेट में दर्द हो रहा है, नहीं जाना है, उसी तरीके के ना फिर बहाने निकलना शुरू हो जाते हैं when you don't own it. So whatever you're doing, whatever you should do, you should own it. आज हम जिनके लिए तालियां बजाते हैं, जितने बड़े बड़े लोगों के लिए, वो हैं जिन्होंने अपने ख्वाबों को, अपने ड्रीम्स को ना शक्ल दी है. They have lived their dreams. If you're a musician, if you love music, start playing music. भूल जाए कि आप इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में हैं. क्यों पाकिस्तान में म्यूजिक नहीं करते लोग? आप फैशन डिजाइनर बनना चाहते हैं, भूल जाए. बिकॉज you know you need to think bigger. इतनी बड़ी दुनिया में इतना सा पाकिस्तान है, और आज सोशल मीडिया इतना स्ट्रांग है कि वो इतने से पाकिस्तान में से एक इतने से बनीन को उठा के ना ग्लोबल कर सकता है. सो व्हाटएवर जो तुम्हारा दिल आता है करो. मेरा जो दिल चाहता है मैं करता हूँ. देखो मैंने TBS बनाया, टीम बुरानशाह है, वो लर्निंग इंटरवेंशंस करता है. मैंने कपड़े, मुझे बनाने का शौक था, बिकॉज दैट्स हाउ आई स्टार्टेड वर्किंग. आई वांटेड
walk-in closet for myself, तो बीशा बना दिया. फिर I am madly in love with my mother, so मैंने कहा अम्मा को ट्रिब्यूट, अम्मा हमेशा मेरी कहती थी कि बच्चा पढ़ लेगा, पेट में खाना पहुंचना चाहिए, तो एक बी देयर वेलफेयर ट्रस्ट एक शुरू कर दी मैंने. उसका काम ये होता है कि 80 से 90 लोगों को वो रोज का खाना देते हैं. अब मेरा दिल चाहा कि यार यू नो व्हाट, आई एम इनटू आर्ट्स एज वेल, मुझे मजा आता है. तो मेरी बहुत अच्छी दोस्त मुझे मिली, शी इज अ ग्रेट आर्टिस्ट. मैंने उसके साथ मिलके म्यूज खोल दिया. म्यूज इज वेयर आर्ट एंड इमेजिनेशन कोलाइड, सो वो एक एक्सटेंशन है बीशा. तो मैं इदारे खोलता रहता हूँ. अब मैं खोल के आगे चला जाता हूँ बिकॉज आई नीड माई टीम टू रन दैट, राइट. सो मैं वो करता हूँ जो मेरा दिल चाहता है. आई एम कंफर्टेबल टॉकिंग इन उर्दू. हाँ, मतलब मैं टूटी फूटी अंग्रेजी बोल सकता हूँ, मैं नहीं बोलता बिकॉज मुझे मजा आता है. मैं हूँ ये बुरहान शाह है. बस मेरे को क्योंकि बचपन में किसी ने कहा था यू नीड टू बी ऑथेंटिक टू योरसेल्फ. आई डोंट चेंज माई सेल्फ फॉर एनीवन. So I do what my heart says is right, and that's how I have, alhamdulillah, the good, the bad, whatever I've achieved, I'm very happy for that. So for you, market trends are very different. A lot of kids come to me because I've been a hiring manager for a lot of MNCs in Pakistan. They want to work for Engros, Nestle's, whatnot. Everybody wants to work there. I'm like, why don't you transform a normal organization into Engro or whatever? Yeah. तभी तो माने जाओगे, तुम्हारी तस्वीर लगेगी, लोग आएंगे बोलेंगे वाह बनी, व्हाट अ पर्सन मैन, क्या किया. सो जो दिल आता है वो करो. Okay, thank you, sir. It went really well, and to be honest, I learned a lot, and I think I'm somewhat got different perspective in that to life and to our dreams and to success. So thank you so much. I hope you enjoyed too. I did. Thank you very much. मुझे ये नहीं पता कि अच्छा था या नहीं था. मैं इसी No, it तरह की went बात amazing. करता हूँ. इत्तेफाक मेरा जो दिल है ना, मैं जो दिल में होता है मैं वो बातें करता हूँ. मैं मेरा नैरेटिव पॉपुलर नहीं है, तो लोगों को ना जरा हॉय होता है. दुनिया कहती है सक्सेस, ये वो फलाना. मैं कहता हूँ जो दिल में आता है ना वो करो, बिकॉज यू गॉट दिस वन लाइफ. हम वो तुम लोग के वो मिलेनियल्स की जबान बड़ी आला होती है. आई एम ट्राइंग माय नेफ्यूज एंड नीस, दे कीप टेलिंग मी कि आपको मामू यू नॉट कूल. सो वो योलो कहते हैं ना, you only live once. मैं कहता हूँ you will only die once. तो जब तक जिंदा हो ना, try everything that you want to do. There's no capping. अब तो तुम लोग बहुत lucky हो. Nobody is going to ask you in an interview. आप तो प्री मेडिकल पढ़ के आई हैं, आप फैशन डिजाइनिंग कैसे करेंगे. हमारे जमाने में, मतलब बोल ऐसे रहा हूँ जैसे मैं पता नहीं कहाँ से आ रहा हूँ, बट इन अर्ली इन मिड 80s और इन लेट 80s होता ही था कि लोग पूछते थे you're a computer engineer, why would you do it? आप HR तो नहीं पढ़े, मैं तो HR में कैसे. You guys are very very lucky, make the most of it. And if anyone here, if you have अगर दुनिया आपको बैश कर रही है, दुनिया आपके ख्वाबों को तोड़ रही है, you know, write a line, मेरे Instagram के ऊपर जाके लिख देना. मैं कम से कम आपको पलट के ये नहीं कहूँगा. मैं आपको तब यही कहूँगा कि जो जी सकते हो जी लो. बार बार कहता हूँ व तो इज्जो मंतशा, लोगों से इज्जत नहीं मिलनी, लोग नहीं देंगे इज्जत, और उनसे ये ट्रे में ले जाके ना मांगना छोड़ दो. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बुरहान शाह है, मुझे आधा किलो इज्जत दीजिएगा. नहीं देगा कोई भी, वो इज्जत देगी. बस वो करो जो दिल चाहता है. हैव फन, एंजॉय लाइफ. वो इस तरह की बातें करते हुए लोग कतराते हैं, थोड़ा सा हौहे हो जाता है शायद कि प्यार और इसके बारे में. मैं बड़ी बात करता हूँ यार. You need to fall in love with yourself, फिर किसी और से प्यार करना. अपने आप से पहले पूरा प्यार कर लो. So thank you very much for having me यार. आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया. It was really an honor. आप लोग जहाँ हो खुश रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो. और मैं आप लोग को एक दुआ देना चाहता हूँ. अल्लाह करे आपकी जिंदगियों में प्रॉब्लम रहे. Why? Because problem is an opportunity in disguise. हर मुश्किल के साथ आसानी है. जब प्रॉब्लम नहीं होगी ना तो मसला होगा. वो आखिर में बस एक शेर है, उसके बाद इजाजत चाहूंगा कि खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इस्तराब नहीं. तो अल्लाह ताला आपकी जिंदगियों में इस्तराब रखे, आपका आने वाला कल गुजरे हुए कल से बेहतर हो. Celebrate your being, celebrate your failures. Who have issues with you, they don't matter. Those who matter won't have issues with you. अल्लाह हाफिज़. बहुत ख्याल रखो. Thank you very much.